بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، ٹیک ملک یوٹیوب چینل دیکھنے اور سننے والوں کو ایک بار پھر سے جو ہے خوش آمدید کہتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، سعودی عربیہ میں جو ہے مکمل طور پر جو 24 گھنٹے کا جو ہے کرفیو لگانے کا حکم جاری کر دیا گیا ہے۔ جی ہاں دوستو، 5 دن کے لیے جو ہے پورا سعودی عربیہ بند کرنے کا حکم جاری کیا گیا ہے۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میری ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے دوستو، اگر آپ نے ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ان کو بھی پتہ چل سکے اس اپڈیٹ کے بارے میں۔ جی ہاں دوستو، وزارت داخلہ کی طرف سے ایک نیو اپڈیٹ جاری کیا گیا ہے جس میں شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے یہ کہا ہے کہ 21 رمضان المبارک سے لے کر 30 رمضان المبارک تک جو ہے کرفیو میں نرمی پیدا کی جائے۔ جی ہاں دوستو، 30 رمضان المبارک تک جو ہے کرفیو میں نرمی رہے گی۔ اس کے بعد جو ہے دوستو، نئے کرونا وبا سے بچاؤ کے لیے دوستو سعودی حکومت نے ایک سخت اعلان کیا ہے کہ 30 رمضان المبارک سے لے کر 4 شوال تک مکمل کرفیو ہوگا۔ جی ہاں دوستو، 24 گھنٹے کا کرفیو ہوگا، بالکل بھی باہر نکلنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ جی ہاں دوستو، یہ 24 گھنٹے کا جو کرفیو لگایا جا رہا ہے یہ نئے کرونا وبا سے بچنے کے لیے لگایا گیا ہے۔ جی ہاں دوستو، منگل کو جو نئے اقدامات جاری کیے گئے تھے، جو اجلاس ہوا تھا شاہی فرمان، اس میں یہی اپڈیٹ جاری کیا گیا ہے کہ اب جو ہے 30 رمضان المبارک سے لے کر 4 شوال تک جو ہے سعودی عربیہ میں 5 دن کا جو ہے مکمل کرفیو لگایا جائے گا۔ جی ہاں دوستو، پورا سعودی عربیہ ممالکت بھر میں جو ہے یہ کرفیو لاگو ہوگا۔ کوئی بھی اس کی خلاف ورزی کرے گا تو اس پر جو ہے 10,000 ریال کا جرمانہ بھی ہوگا اور قید بھی ہو سکتی ہے۔ تو دوستو، 30 رمضان المبارک تک جو ہے کرفیو میں نرمی ہے، اس کے بعد جو ہے مکمل طور پر جو ہے 5 دن کے لیے پورا سعودی عربیہ بند کیا جائے گا۔ تو دوستو، یہ آج ہی اپڈیٹ جاری کیا گیا ہے، تو میں نے کہا آپ دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیا جائے۔ تو دوستو، اگر آپ کو ویڈیو اچھا لگتا ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اس کے علاوہ دوستو، پاکستان جانے کے لیے آج 5 فلائٹوں کا آغاز کیا جا رہا ہے، تو اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ دوستوں کو فلائٹ کی اپڈیٹ دی جائے گی۔ تو دوستو، اپنا رکھیے گا خیال، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔